انسانی اعضاء کا نظام ہیومن آرگن سسٹم۔ السلام علیکم بچوں، آج ہم کلاس سیون کی سائنس کے چیپٹر نمبر ون انسانی آرگن سسٹم کے دوسرے ٹاپک ڈائجسٹو سسٹم کی خرابیوں ڈس آرڈرز آف ڈائجسٹو سسٹم کے بارے میں پڑھیں گے۔ جیسا کہ ہم نے لاسٹ ٹاپک میں ڈائجسٹو سسٹم اور اس کی اہمیت کے بارے میں پڑھا تھا، بچوں امید کرتی ہوں آپ سب نے ڈائجسٹو سسٹم کو چارٹ پیپر پر بنایا ہوگا اور اپنے گھر والوں کے ساتھ اس کے بارے میں بات کی ہوگی۔ آج کا ٹاپک شروع کرنے سے پہلے ہم ڈائجسٹو سسٹم کے کچھ مددگار آرگنز کے بارے میں پڑھتے ہیں، آئیے کتاب سے مطالعہ کرتے ہیں۔ ڈائجسٹو سسٹم کے مددگار، سپورٹرز آف ڈائجسٹو سسٹم۔ پینکریاز، جگر اور پتا یعنی گال بلیڈر ہضمی نالی کا حصہ نہیں، البتہ وہ ہمارے ڈائجسٹو سسٹم کے مددگار ہیں۔ جگر یعنی لیور، جگر فیٹس یا چکنائیوں کو ہضم کرنے کے لیے بائل پیدا کرتا ہے، یہ خون میں موجود زرر رساں مرکبات کو بھی توڑتا ہے۔ گال بلیڈر، جگر اپنا بائل گال بلیڈر میں سٹور کرتا ہے جو اسے چھوٹی آنت میں خارج کر دیتا ہے۔ پینکریاز، پینکریاز باقی مادہ کاربوہائیڈریٹس، پروٹینز اور فیٹس کو ہضم کرنے کے لیے رطوبت پیدا کرتا ہے۔ تو یہ تھے وہ آرگنز جن کے بغیر ڈائجسٹو سسٹم نامکمل ہے، اور اگر ان میں سے کوئی ایک بھی آرگن صحیح سے کام نہ کرے تو ہمارا جسم مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو سکتا ہے۔ ڈائجسٹو سسٹم کی خرابیاں، ڈس آرڈرز آف ڈائجسٹو سسٹم۔ مضر صحت کھانا، پانی کی کمی، پریشانی، فائبر کی کمی اور میڈیسن کے اثرات ہمارے ڈائجسٹو سسٹم میں خرابی پیدا کر سکتے ہیں۔ ڈائریا، قبض یعنی کانسٹیپیشن، السر، اپھارا وغیرہ ڈائجسٹو سسٹم کی چند عام خرابیاں ہیں۔ یہاں ہم ڈائریا اور قبض پر تفصیل سے بحث کریں گے۔ ٹاپک نمبر ون، ڈائریا۔ اس بیماری کی علامات یہ ہیں: 3 سے زیادہ دفعہ واش روم کا استعمال کرنا پڑتا ہے، نیم مایا فضلے کا اخراج ہوتا ہے، پیٹ کے نچلے حصے میں درد ہوتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی لوز موشنز کے بارے میں سنا ہے؟ جی ہاں، یہ ڈائریا کا دوسرا نام ہے۔ آپ کے خیال میں فضلے کا نیم مایا ہونے کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ فوڈ یعنی ایکسٹرا خوراک ڈائجسٹو نالی میں زیادہ دیر نہیں رہتی، جس کی وجہ سے بڑی آنت یعنی لارج انٹسٹائن کو اس میں سے فالتو پانی جذب کرنے کا موقع نہیں ملتا۔ آئیے ڈائریا کو سمجھنے کے لیے ایک ویڈیو کلپ دیکھتے ہیں۔ ڈائریا، نیم مایا فضلے کا اخراج ڈائریا یا پیچش کہلاتا ہے۔ انفیکشن، آلودہ خوراک کھانا، کسی دوائی کا رد عمل یا صرف پریشانی یا جوش اس کے اسباب ہو سکتے ہیں۔ پیٹ درد، اینٹھن، اپھارا، متلی، پتلے دست، بخار اور خونی پخانی ڈائریا کی چند عام علامات ہیں۔ پانی کی شدید کمی، ڈی ہائیڈریشن کی صورت میں ڈائریا مہلک ہو سکتا ہے، چنانچہ کثیر مقدار میں مشروبات استعمال کریں ورنہ پانی کی شدید کمی واقع ہو سکتی ہے۔ ڈائریا کے علاج کے لیے ڈاکٹرز اینٹی بایوٹکس تجویز کرتے ہیں۔ ہم ذیل میں دی گئی ہدایات پر عمل کر کے ڈائریا سے بچ سکتے ہیں۔ ٹوائلٹ استعمال کرنے کے بعد ہمیشہ صابن سے اپنے ہاتھ دھوئیں۔ تمام پھل اور سبزیاں پکانے یا کھانے سے پہلے ہمیشہ دھو لیں۔ کچا گوشت اور انڈے نہ کھائیں۔ جی تو بچوں، آپ نے ویڈیو دیکھی ہے، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ ڈائریا کیوں ہوتا ہے؟ بیکٹیریا یا وائرس کی وجہ سے انفیکشن کا ہونا، آلودہ خوراک کھانا یا پھر میڈیسن کے اثرات؟ آئیے اس بات کو یقینی بنائیں کہ ہم اس بیماری میں مبتلا نہ ہوں۔ اپنے کھانے کو اچھے سے پکائیں، کھانے سے پہلے ہاتھ لازمی دھوئیں اور فلٹر کا پانی استعمال کریں۔ ذرا سوچئے، لوز موشنز کے آنے کی صورت میں ڈاکٹرز ہمیں زیادہ پانی پینے کا مشورہ کیوں دیتے ہیں؟
تاکہ جسم میں پانی کی کمی نہ ہو۔ دلچسپ معلومات، سکنجبین میں چینی اور نمک ہوتا ہے۔ چینی اور نمک دونوں جسم میں پانی کے انجذاب میں مدد دیتے ہیں، اسی لیے ڈائریا کے دوران سکنجبین کا استعمال اچھا ہے۔ یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک۔